बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि साद रिज़वी की जगह सैयद ज़हीर हसन शाह साहब को अमीर बनाने की जो है ना वो ऑफ़र। ये सारी से जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दबना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की जानिब। नाज़रीन, इस वक्त सैयद ज़हीर हसन शाह साहब भी क्या हैं, गिरफ़्तार हैं। और जो बंदा गिरफ़्तार होता है तो उसके सामने रिहाई के रास्ते रखे जाते हैं, रास्ते उसको दिखाए जाते हैं। पहली बात तो यह कि जितने भी ये आम वर्कर गिरफ़्तार हुए, इन सब को एक पहला रास्ता जो है ना वो जो पहला स्टेप दिखाया गया, वो ये दिखाया गया कि भाई जाएं, जाकर स्टाम्प पेपर लें। ये नहीं जो आपकी लीगल टीम है, आप बज़ाते ख़ुद भी अगर कोई गिरफ़्तार नहीं भी है तो वो एक स्टाम्प पेपर ले, और स्टाम्प पेपर लेकर उसके ऊपर ला तल्की का ऐलान करे, और ला तल्की का ऐलान करके वो जो आपकी मकामी इंतज़ाम है, यानी डिस्ट्रिक्ट स्तर पर जैसे SHO साहब हो गए, DPO साहब हो गए, DCO साहब हो गए, DSP साहब हो गए, इनके पास जाकर आप अपनी ला तल्कियों का जो स्टाम्प पेपर है वो जमा करवा दें। तो आपकी ये जो ला तल्की होगी ये काबिल कबूल होगी, एक्सेप्ट हो गई। नंबर 1, इस चीज़ की क्या दी गई, दावत दी गई, ऑप्शन दिया गया, एक रास्ता जो ना वो ये फराहम किया गया। और इस रास्ते पर बहुत से लोग चले। ये नहीं है कि बहुत से लोग नहीं चले, बहुत से लोग चले। इसके बाद एक नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो भी रखा गया। और वो नेक्स्ट ऑप्शन क्या था, वो भी ज़रा तवज्जो के साथ, गौर के साथ, फ़िक्र के साथ सुने। वो ये था कि आप जो गिरफ़्तार हैं, उनकी कस्टडी में, तहवील में, हम आपको छोड़ने के लिए तैयार हैं। फ़लाँ बजे का फ़लाँ जगह पर फ़लाँ प्रेस क्लब के सामने आपकी कॉन्फ्रेंस होगी। आप वहाँ पर पहुँचें और वहाँ पर पहुँचकर ला तल्की का ऐलान करें, सादरी साहब के अगेंस्ट कॉन्फ्रेंस करें, अपनी जमात के अगेंस्ट कॉन्फ्रेंस करें, सादरी साहब को इस चीज़ के ज़िम्मेदार ठहराएं। और उसके बाद जो है ना वो आप अपनी जो एक रिलीजिंग है वो हासिल करें। ये भी ऑप्शन जो है ये भी सामने रखा गया, और इसकी भी जो है ना वो ऑफ़र की गई। तो बहुत से लोगों ने इसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया, अमल दरामद किया। ये भी बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। इसी तरह, इसी अंदाज में सैयद ज़हीर हसन शाह साहब को जब ये सज़ा सुना दी गई, ये उनको 35-40 साल की, तो उनको भी यही चीज़ सुनाई गई कि भाई आपको हम एक मौका फराहम करते हैं कि आप साद रिज़वी के अगेंस्ट कॉन्फ्रेंस करें, साद रिज़वी साहब को इस चीज़ का ज़िम्मेदार ठहराएं, और हम आपको इसके बाद जो है ना वो अमीर बनाने के लिए तैयार हैं। आप अमीर बन जाएं और आपकी ये जो सज़ा है ये भी मुअत्तल हो जाएगी, और आप भी क्या हो जाएंगे, रिहा हो जाएंगे। तो वो तो आपको मालूम है, जो गैरतमंद बंदा होता है उसको ओहदे की लालच नहीं होती। ये बात आप अपने जहन में रखें। जो गैरतमंद और हलाली शख्स होता है उसको ओहदे की परवाह नहीं होती, उसको ओहदे से कोई लेना देना नहीं। उसको मालूम है कि यार ये ओहदा आज मेरे पास है, कल किसी और के पास होगा, परसों कोई और इसका मालिक होगा। ये जो चीज़ है ये एक आनी जानी चीज़ है, इसके ऊपर किसी किस्म का कोई भरोसा नहीं है।
یا آج میرے پاس ہے کل کسی اور کے پاس ہوگی، پرسوں اس سے کسی اور کے پاس ہوگی، تو لوگ پھر اس طرح سے کرنے والے کو غدار بھی بولتے ہیں، مکار بھی بولتے ہیں، یعنی ETC بہت سے نام جن وہ دیے جاتے ہیں، اور صاف ظاہر ہے کہ اس کی ساری زندگی کی کارکردگی کے اوپر، قربانی کے اوپر ایک دھبا بھی لگ جاتا ہے۔ تو سید زیرالدین شاہ صاحب نے یہ واضح کیا کہ میں اگر امیر بننا چاہتا تو میں جب امیر المجاہدین کی ڈیتھ ہوئی تھی 2020 کے اندر اور جو 21 کے اندر ماحول بنا تھا، تو میں وہاں پر بھی ایزیلی جو یہ عہدہ ہے وہ میں لے سکتا تھا، لیگلی طور پر لے سکتا تھا۔ یہ نہیں ہے کہ اللیگل طریقے سے قبضہ کر کے، نہیں، وہ میرے پاس ایک سنہری موقع تھا اور کوئی بھی میرے آگے رکاوٹ نہیں بن سکتا تھا۔ میں نے اس وقت ان تمام آفرز کو کیا کیا؟ ریجیکٹ کیا، مسترد کیا۔ میں نے یہ اعلان کیا کہ مجھے یہ چیزیں کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہیں، ایکسیپٹ نہیں ہیں۔ میں نے ان تمام آفرز کو ریجیکٹ کیا، مسترد کیا، ٹھکرا دیا۔ تو اب میں کس منہ سے یہ عہدہ لوں مشکل وقت میں، اور اپنے لیڈر کے بیٹوں سے، سعد رضوی ایک لیڈر ہے، اس سے بھی، یعنی امیر المجاہدین اس سے بڑے لیڈر ہو گئے، میں ان کے ساتھ کیسے غداری کروں؟ میں ایک سید ہوں، میں ٹکڑے ٹکڑے کو تو ہو سکتا ہوں، لیکن یہ غداری میں نہیں کر سکتا، اور ہمارے خون میں وفاداری تو شامل ہے، غداری نہیں ہے۔ یہ جب انہوں نے ان کی آفر کے اوپر ریئیکشن دیا، رد عمل دیا، تو پھر ان کو 35 سال قید کی جو ہے وہ سزا سنا دی گئی۔ یہ بات اب اپنے ذہن میں رکھیں کہ جو مجرم ہوتا ہے 302 کا، اس کو بھی جو دنیا کے مختلف قوانین ہیں اس کے مطابق جو سزا ہوتی ہے وہ 24 سال ہوتی ہے، جسے آپ عمر قید بولتے ہیں کہ بھائی 302 کا فلاں مجرم تھا، اس کو جو ہے وہ عمر قید کی سزا جو ہے وہ سنا دی گئی۔ عمر قید کی سزا سے مراد یہ نہیں ہے کہ جیسے وہ آپ کے ID کارڈ کے اوپر لکھتے جاتے بزرگوں کے کہ تا حیات، کہ اب یہ آخری سانس تک جیل میں ہی پڑا رہے گا اور اس کی جو لاش ہے وہ باہر نکل گئی، نہیں، اس کی بھی عمر ہوتی ہے 24 سال۔ تو بڑی سے بڑی سخت یہ سزا دی، تو یہ 302 والی ایسے سمجھیں کہ سید زیرالدین شاہ صاحب کو سزا سنائی گئی ہے ڈبل بار، 2 بار۔ تو یہ ساری کی ساری کیا ہوئی ہیں؟ انتقامی کارروائیاں ہوئی ہیں، انتقامی کارروائی کی گئی ہے، اور اس انتقامی کارروائی کی جتنی بھی مذمت کی جائے یار وہ کم ہے، کیونکہ یہ سید زیرالدین شاہ صاحب کے ساتھ ظلم ہے، بربریت ہے، جبر ہے، اور اس ظلم، بربریت اور جبر کے اوپر جتنی بھی آواز بلند کی جائے وہ کم ہے، اور آواز بلند کرنی چاہیے یار۔ جو شخص ہے ہی بے گناہ، اس کا کوئی جرم بھی نہیں ہے، اس کے سامنے آفرز بھی رکھی گئی ہیں، اس کو راستہ بھی دکھایا گیا ہے کہ یہ راستہ ہے، آپ چوز کر لیں، اس نے ان تمام چیزوں کو کیا کیا ہے؟ مسترد کیا ہے، ریجیکٹ کیا ہے، تو پھر ایسے شخص کا ساتھ دینا چاہیے، پھر ایسے شخص کو ہیرو ڈکلیئر کرنا چاہیے کہ یہ واقعی یہ شخص کیا ہے؟ ہیرو ہے، اس میں نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اس شخص نے کیا کیا ہے؟ قربانی دی ہے، اور ایسی قربانی دیا کہ جس کی کوئی ایگزامپل، کوئی جو ہے وہ مثال نہیں ملتی۔ تو یہ سراسر جو معاملہ وہ ہوا ہے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے اس سچویشن کو دیکھا بھی ہے، تو سید زیرالدین شاہ صاحب کی اس قربانی کو جتنی بھی خراج تحسین پیش کیا جائے وہ کیا ہے؟ کم ہے۔ تو زندگی کے اندر یہ اتار چڑھاؤ یہ ایک حصہ ہے، ایسا نہیں ہے کہ آج اس کے اوپر وقت آ گیا تو کل کسی کو سب کے اوپر آئے گا، لیکن لوگ وہی یاد رکھے جاتے ہیں جو اپنی قربانی اور جد و جہد کے اوپر جو ہے نا وہ سٹرگل کے اوپر جو ہے نا وہ ڈٹ جاتے ہیں۔ تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی شیئر کر دی جائے گی۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا،
اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.